اللہ علیہ رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ کشا حبیب اللہ دعوا یار دیوانے دا دیوانہ بولے ذرا سبحان اللہ دعوا یار دیوانے دا دعوا یار دیوانے دا اے جوڑ ویکھا مینوں حسنین دے نال واہ واہ سبحان اللہ اے جوڑ ویکھا مینوں حسنین دے نال دا سارے پڑھنے صلی اللہ علیہ کہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ کشا حبیب اللہ ہاں تیرے صدقے محمد بنون والے اللہ کی حمد ہے ہاتھ اٹھا کے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ تیرے صدقے محمد بنون والے تیرے صدقے محمد بنون والے ایدے پیار وچ دنیا سجون والے تیرے صدقے محمد بنون والے تیرے صدقے محمد بنون والے ایدے پیار وچ دنیا سجون والے اے سونے اٹیاں تے مل وکوانا اے ابابیلا کولو ہاتھی مروانا ہے ابابیلا کولو ہاتھی مروانا ہے اے پیاسا کربل حسین ازمون والے حسین کے نام پہ ہاتھ اڑا اے پیاسا کربل حسین ازمون والے ایدے پیار وچ دنیا سجون والے اے تیرے ڈھولے جیا اے تیرے ڈھولے جیا اور کوئی ڈھولا نہیں او جے دیکھو لوں کی تا مالکا تو اولا نہیں اے دی ہستی تو پردے ہٹون والے اے دی ہستی تو پردے ہٹون والے اے دے پیار وچ دنیا سجون والے اور طارق بھی شیر ہے حمد کا بڑا حسین کہ تو یوں آلائیں تے تو یوں بس یوں لائیں توڑی خموشی تو بھی صدقے ذرا آنکھو جو سبحان اللہ اے پچھلے بندے ذرا بولیں سبحان اللہ تو یوں آلائیں اے تو یوں آلائیں تے تو یوں بس یوں لائیں اے مولا نبی مولا علی دوی مولا اپنی ہستی نو آلہ سدون والے اپنی ہستی نو آلہ سدون والے ایدے پیار وچ دنیا سجون والے آخری مرتبہ ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے ذرا کہہ دیں تیرے صدقے محمد بنون والے تیرے صدقے محمد
بناون والیا ایندے پیار وچ دنیا سجاون والیا. ایک ناز سے اردو ناز سے آغاز کرتا ہوں اور آگے بڑھتا ہوں. ذرا ہاتھ اٹھا کے گئے سبحان اللہ, جسے سرکار کے چہروں سے پیار ہے, سرکار کے چہرے سے جسے پیار ہو وہ ذرا ہاتھ اٹھا کے گئے سبحان اللہ. بڑی فرمائش ایک نعت لے کے حاضر ہوں. اگر آپ سبحان اللہ نہیں کہیں گے میں خود ہی سبحان اللہ کہہ دوں گا. ذرا کہیں سبحان اللہ. ہاں ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. ہاتھ اٹھا کے ذرا کہیں نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. ارے جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. آپ کا بھی جواب نہیں اگر آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. اور اس موسم بھی شیر ہے نبی جو سارے اکٹھے ہوں گے میرے محمد کی بارگاہ میں. ارے دن حشر بھی, اب ہاتھ اٹھانا پڑے گا. ارے دن حشر بھی یہ دیکھ لینا میرا محمد نواب ہوگا. ارے دن حشر بھی یہ دیکھ لینا میرا محمد نواب ہوگا. اور شعر ہے بڑا حسین, حضور کے جو عاشق ہیں ان کے لیے میں شعر لے کے حاضر ہوا ہوں. یہ چہرہ نکلے تو صبح ہوگی, ارے یہ زلف بکھرے تو رات ہوگی. پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو ذرہ غلاب ہوگا. پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو ذرہ غلاب ہوگا. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. کہتے ہیں ذرا سبحان اللہ. میں پڑھتا ہوں ایک شیر کے بعد, بھجن کا شیر ہے اور اختتامی شیر, تین شیر ہیں میرے دامن میں. ذرا ہاتھ اٹھا کے کہیں نعرہ رسالت. ہاں مدنی مدینے والیا کوئی سونا نہیں تیرے نال دا. مدنی مدینے والیا کوئی سونا نہیں تیرے نال دا. مدنی مدینے والیا کوئی سونا نہیں تیرے نال دا. اب آپ کا پتہ لگنا ہے کہ سارا زمانہ ہے گدا میرے سونے آ تیری آل دا. جو مصطفیٰ کی آل کا نوکر ہے وہ ذرا پڑھ لے. سارا زمانہ ہے گدا
میرے سونے تیری آل دا، ایک شیر ان کا ہے اور ایک شیر ان کا ہے، میں نے مقابلہ کرانے سبحان اللہ کا پہلا شیر ہے آپ کا، وہ شیر ہے وسدا روے سیدا در، جس کی زبان طاقت دیتی ہے، وسدا روے سیدا در آباد رہ ہے در دا گھر، ایویں کوئی نہیں لجا پال دا او جیویں اے گھرا نا پال دا، ایویں کوئی نہیں لجا پال دا او جیویں اے گھرا نا پال دا. اور اس کلام کا آخری حسین شعر ہے اور آپ کے حصے میں جو شعر ہے وہ شعر ہے کہ دعوے نبوت دے ہوئے اے دعوے خدائی دے ہوئے پر کسے نہیں کیا میں حسین ہاں، جو حسینی ہے وہ ذرا بولے کسے نہیں کیا میں حسین ہاں اے رتبہ علی دے لال دا، کسے نہیں کیا میں حسین ہاں رتبہ علی دے لال دا. آگیا لوری کی طرف، جو لوری سننا چاہتے ہیں وہ ذرا ہاتھ اٹھا کے گئے سبحان اللہ. ہاں آنکھیں حلیمہ ہو یا کمالے، میں میلاد پڑھ رہا ہوں اور یہ وہ ہستی ہے جس نے چار سال محمد کو بوسہ دیا ہے، جو حاضر بیٹھے وہ ذرا کہے سبحان اللہ. ہاں آنکھیں حلیمہ ہو یا کمالے، آنکھیں حلیمہ ہو یا کمالے، جدا ملی کوئی نہیں او ملیا لالے، نعرہ رسالت جدا ملی کوئی نہیں او ملیا لالے، پانچ سیکنڈ ہاتھ اٹھا کے کہنے کہ جدا ملی کوئی نہیں او ملیا لالے، ہاتھ اٹھا کے ذرا کہیں جدا ملی کوئی نہیں او ملیا لالے، جدا ملی کوئی نہیں او ملیا لالے، او جیڑا سب تو سونے اونوں لے کے آئیاں، اونوں لے کے آئیاں، آنکھیں حلیمہ ہو یا کمالے، جدا ملی کوئی نہیں او ملیا لالے، او جیڑا سب تو سونے اونوں لے کے آئیاں، اونوں لے کے آئیاں. حضور آ گئے اور اما کی سکی اولاد بھی ہے اور سرکار بھی جلوہ کر رہے ہیں. لوری کا شعر سنا رہا ہوں آپ کے ذوق کے حوالے. ہاں اس وچ تے سکیاں وچ ونڈ نہیں کیتی، جو حاضر بیٹھے وہ ذرا کہے سبحان اللہ. اس وچ تے سکیاں وچ ونڈ نہیں کیتی، اینوں سون لگیاں کدی کنڈ نہیں کیتی، اینوں سون لگیاں، ہاتھ اٹھا کے ذرا کہے اینوں سون لگیاں کدی کنڈ نہیں کیتی، او جیڑا سب تو سونے اونوں لے کے آئیاں، اونوں لے کے آئیاں، آنکھیں حلیمہ ہو یا کمالے. اور لوری کا آخری شعر ہے میرے استاد محترم لکھتے ہیں. ہاں سکھ دین و حاکم اللہ ملایا، محفل سے لے کر جو اب تک نہیں بولا وہ لازمی بولے گا. سکھ دین و حاکم اللہ ملایا، سکھ دین و حاکم اللہ ملایا، اونوں لکھ سلاماں جس مان جائے، اونوں لکھ سلاماں او جس مان جائے، او جیڑا سب تو سونے، ہاتھ اٹھا، جیڑا سب تو سونے، او جیڑا سب تو سونے اونوں لے کے آئیاں، اونوں لے کے آئیاں. آ
آخری شعر ہے اور وہ شیرے کا ہے, شیرا کن ہستیوں کے وہ آپ کو پتہ لگ جانا. ایک ہی شعر مطلع اور انترا پڑھ کے جا چاہوں گا, مل کے ذرا کہیں سبحان اللہ. دولا ولا جوابے دلہن ملا جوابے, ذرا چپ تھا تیرا روز ہے نا, تروڑو جا کھو جا سبحان اللہ. دولا ولا جوابے دلہن ملا جوابے, اگو میرے سنے دولا کیڑے تے دلہن کیڑی ہے, ذرا اگو جا. دولا ولا جوابے اے دلہن ملا جواب, اے دلہن دا نا اے زہرا, جڑا رہ گیا رہ گیا. دلہن دا نا اے زہرا, دولہ ابو تراب, اے دولہ ملا جواب, اے دلہن ملا جواب. آخری شیر ہے, کچھ جوڑیاں دی شادی طے کر دے دنیا والے, آخو جو سبحان اللہ. کچھ جوڑیاں دی شادی طے کر دے دنیا والے, اس جوڑے دا خدا نے اس جوڑے دا خدا نے خود کیتا انتخاب, اے دولہ ملا جواب, دلہن ملا جواب, دلہن دا نا اے زہرا, دولہ ابو تراب.